ناظرین، نوشیروان کی محبت دعا کے لیے بڑھتی جا رہی ہے، وہ دن بہ دن اس کے مزید قریب ہوتا جا رہا ہے، اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بے قرار ہے، لیکن دوسری طرف فراز دعا کو اپنی باتوں میں پھنسا چکا ہے۔ ادھر دعا بہت خوش ہے کیونکہ اسے لگ رہا ہے کہ جو سوٹ اسے گفٹ ملا ہے وہ اسے فراز نے دیا ہے، لیکن وہ سوٹ اسے نوشیروان نے دیا ہے۔ بہن کی شادی والے دن فراز اس کو دعا کو فون کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ میں تمہیں اپنی ماں سے ملوانا چاہتا ہوں۔ دعا جھجکتی ہے ملتے ہوئے، لیکن پھر بھی وہ اس کو جب ملنے جاتی ہے تو اس کے ساتھ بہت برا ہوتا ہے۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا کہ فراز اس کو ایسا دھوکہ بھی دے سکتا ہے، وہ اس کے ساتھ ایسی حرکت کرتا ہے کہ وہ زمانے میں بدنام ہو چکی ہے، اور تو اور اب اس کا باپ بھی دعا کو گھر رکھنے کو تیار نہیں ہے اور دائرہ اس کے گرد تنگ ہو چکا ہے۔ ہوپ فلی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔